बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। 5 अगस्त की काल बानी पीटी इमरान अगर मुल्क भर में होने वाले एहतजाज और हजारों गिरफ्तारियों से लगता है कि हुकूमत अपने हवास खो बैठी है, बेतुके बेमकसद बयानात दे रही है। हुकूमत का एक हिसाब ये है कि हारे हुए लश्कर के हुक्मरान हैं, लेकिन इसके बावजूद इक़्तिदार उन्हें जबरदस्ती दे दिया गया है। इक़्तिदार देने वाले भी सोच रहे हैं कि बंदर के हाथ में माचिस पकड़ा दी, पूरा जंगल ही जलाता जा रहा है। नाज़रीन, दूसरी तरफ इमरान खान बानी पीटीआई ने जेल से अहम बयान दिया है। उन्होंने कहा है, जबर जुल्म की बदतरीन दौर में 5 अगस्त की काल पर पाकिस्तान कौम ने बड़ी तादाद में निकल कर एहतजाज रिकॉर्ड करवाना न सिर्फ काबिल तारीफ बल्कि मुल्क पर छाई जुल्म की अंधेरी रात में तुलू शहर की नवीद है। और इसे ही कुछ बाशऊर कह रहे हैं, यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। इमरान खान ने बताया है कि हुकूमत ने शिकस्त तस्लीम कर ली है। जिस तरह 10 दिन पहले गिरफ्तारियां हुई, लोगों को डराया धमकाया गया, कारोबार तबाह किए गए, लेकिन अवाम ने साबित कर दिया कि 1947 में पाकिस्तान बनाने के लिए कुर्बानी थी, तो चोरी के मैंडेट लेने वाले हुक्मरानों से निजात लेने के लिए भी हमें हर कुर्बानी के लिए तैयार है। पाकिस्तान के हर शहर से छोटे बड़े एहतजाज ही एहतजाज हुआ। पंजाब में जिस तरह पंजाब की आवाम निकली, उससे तो पंजाब की हुकूमत कांपे टांग गई है। इतने बुज़दिल हुक्मरान अफसरान मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखे कि 5 अगस्त से पहले 10 दिन पहले बूढ़ी औरत से लेकर बूढ़े बुजुर्ग तक पाकिस्तान की सड़कों को नो गो एरिया बना दिया गया। कर्फ्यू का समा नाफिज करने की कोशिश की गई, पर फिर भी अवाम ने बानी पीटी इमरान खान की 2 साल की गिरफ्तारी पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। दूसरी तरफ नाज़रीन, मुल्क में आमरीत की पैदावार मुस्लिम लीग नून, जो जुनेजो लीग थी, उसके वजीर दफा का ऐसा बेहुदा और फजूल बयान है जिस पे आज मैं थोड़ी सी रोशनी डालूंगा। आपका वक्त तो ज़ाया होगा, लेकिन आजकल सच्ची खबरें देना जुर्म है। जितना सहाफत पर बदतरीन दौर आज आया है, वो पहले कभी ना था। नवाज शरीफ ने 1998 में सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया, पर 26वीं आईनी तरमीम में सुप्रीम कोर्ट से लेकर सिविल कोर्ट तक हर जज पर हमला कर दिया गया, इंसाफ के हल तक कर दिया गया। ख्वाजा आसफ जो वजीर दहा है, उन्होंने कहा पाक सर जमीन को जो ब्यूरोक्रेसी ने प्लीट कर रही है, ये ख्वाजा आसफ वही हैं। आपको नाज़रीन याद होगा कि 5 जुलाई 1977 को ज़ियाउल हक ने मुंतखब वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत खत्म करके मुल्क में मार्शाला लगाया, और उसके बाद उन्होंने एक मजलिस शूरा बनाई। ज़ियाउल हक ने 1988 में मजलिस शूरा बनाई। ज़ियाउल हक ने 25 दिसंबर 1981 को मजलिस शूरा बनाई, जिसका पहला इजलास 1982 में हुआ, जिसके सदर ख्वाजा आसफ के वालिद ख्वाजा सफदर थे। कमो बेशतर पिछले 25 से 30 साल ये इक़्तिदार में रहे। सबसे ज्यादा ब्यूरोक्रेसी का गलत इस्तेमाल मुस्लिम लीग नून ने किया। आज कहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी ने प्लीट कर दिया है, तो ब्यूरोक्रेसी को ठीक करना तो हुक्मरानों का काम है। शहबाज शरीफ 3-4 दफा वजीर आला रहे, नवाज शरीफ 2-3 दफा वजीर आला रहे, नवाज शरीफ 3 दफा वजीर आजम रहे, शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के 2 दफा वजीर आजम रहे, शाहिद खान अब्बास इनकी दफा रहे। तो सबसे ज्यादा इक़्तिदार में है। चीफ सेक्रेटरी कौन लगाता है? वजीर आला। आईजी कौन लगाता है? वजीर आला। चेयरमैन FBI फेडरल सेक्रेटरी कौन लगाता है? वजीर आजम। तो अगर ब्यूरोक्रेसी प्लीज है तो उसको ठीक करना तो आपका काम था। ख्वाजा साहब, ये बात करते हुए आपने गिरेबान में झांका क्यों नहीं? अगर ब्यूरोक्रेसी प्लीज है
तमाम बुराइयों की जड़ हैं, अरबों रुपए की उन्होंने करप्शन किया, तो उसके जिम्मेदार आप हो, क्योंकि आपने हर पुलिस अफसरों और ब्यूरोक्रेट से नाजायज काम लिए। आपने उन्हें अपने मुखालफिन को कुचलने के लिए लगाया। पहले बेनजीर और आसफ अली जरदारी पर उन पर जबर जुल्म कराए, फिर इमरान खान पर कराए, जाली मुकाबले आप लोगों ने करवाए। नवाज शरीफ को जियाउल हक ने 1981 में वजीर बनाया। उस बाद उससे पहले मुबैना तौर पर ये तहसीलदार कस्टम इंस्पेक्टर को मंथली देते थे। 1985 में गैर जमाती इलेक्शन हुए। ब्यूरोक्रेसी को तबाह आपने किया, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी को करप्शन आपने डाली। सानिया छांगा मांगा के दौरान 1985 में खरीदो फरोख्त आपने की, उस पर डीसी और एसएसपी उस वक्त आपने इस्तेमाल किए। नवाज शरीफ ने 1985 में इसी ब्यूरोक्रेसी के जरिए डीसी हो या डीआईजी हो, एएसआई भर्ती करवाए, जिनमें क्रिमिनल लोग भी थे। तहसीलदार भर्ती करवाए, कस्टम इंस्पेक्टर भर्ती करवाए, एक्साइज इंस्पेक्टर भर्ती करवाए। लोगों को रिश्वत पर आपने लगाया। वो 46 साल में से 25-30 साल हुकूमत करने के बावजूद आपने ब्यूरोक्रेसी को खराब तो आपने किया। इसकी जिम्मेदारी तो आपको लेनी चाहिए। इस पर आपसे वजारत दफा ले लेनी चाहिए। मौजूदा वजीर आज़म से इस्तीफा ले लेना चाहिए कि आप ब्यूरोक्रेसी को जिम्मेदार ठहरा रहे हो। यकीनन ब्यूरोक्रेसी के बगैर कोई सियासतदान करप्शन नहीं कर सकता, लेकिन ब्यूरोक्रेसी को ही के राना मकबूल के जरिए आपने आर्मी चीफ को 12 अक्टूबर 1999 में गिरफ्तार करने, जब वो आईजी सिंह थे। आप सीनियर पोस्टों पे जूनियर अफसरों को लगाते हो कि ताकि वो आपके नाजायज अहकामात माने और लोगों को गुलाम बनाएं। क्या आप हिसाब देंगे कि ख्वाजा आसफ साहब इस जमीन को जियाउल हक ने जो मजलिस शूरा बनाई, आपके वालिद साहब रहे? आपने ब्यूरोक्रेसी को ठीक क्यों नहीं किया? आज तक उंगलियों में बताएं कितने डीसी, कमिश्नर, एसएसपी, डीआईजी, पुलिस वाले आपने करप्शन से नाहल किए। कस्टम में कलेक्टर, डिप्टी कलेक्टर, चेयरमैन एफबीआर आप लगाते रहे, एसआरओ आप जारी करवाते रहे। करप्शन में आज से 20 साल पहले लोग शर्म करते थे करप्शन के, कुछ करप्ट आदमी कुछ मिलते थे, तो आज अब ईमानदार आदमी उंगलियों पे गिने जा सकते हैं। नाज़रीन, आप फैसला करें कि ये हुक्मरान कितने बुकला गए हैं कि कहते हैं करप्शन, हाँ ब्यूरो प्लीद है। करप्शन जो भी करता है वो सियासतदान है, वो प्लीद है। वो सरकारी अफसर है, वो प्लीद है। वो साफी है, वो प्लीद है। वो जो बिजनेसमैन है, वो प्लीद है, क्योंकि वो लोगों का हक डाका मारता है। तो आपको कहते हुए ये बात शर्म नहीं आई? आपने किस तरह कह दिया? आप वजीर दफा, आपने बताया कितने करप्ट अफसरों को निकाला। नवाज शरीफ से सवाल करे कि आप कितनी दफा वजीर आला रहे, शहबाज शरीफ कितनी दफा पंजाब के वजीर आला रहे, 3 दफा नवाज शरीफ वजीर आला, 2 दफा शहबाज शाहिद खान नासी। आपने कितने करप्ट आदमियों को नौकरियों से निकाला करप्शन को फरोग देने में, करप्शन के पौधों को जो आपने दिया, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी को आप अपने मुफाद के लिए इस्तेमाल कर रहे थे। इसहाक डार एसओ और जारी कराते थे, अरबों रुपए का फायदा लेते थे और अगले दिन एसओआर खत्म कर देते थे। मनी लॉन्ड्रिंग वालों किसने करवाई सबसे पहले पाकिस्तान में शुरू? फिर फ्रेंड पैसे क्यों नहीं लिए गए? खुद नवाज शरीफ ने कहा था ये हैं वो जराए। तो इसी ब्यूरोक्रेसी को आपने अब भी इस्तेमाल कर रहे हैं। जितना ब्यूरोक्रेसी पिछले 3 साल में, अल्लाह माफ करे, इंसानी हकूक की तज़लील कर रही है, अख्तियारा से तजावज़ कर रही है, उसके जिम्मेदार आप हैं। आप हैं, आपके हुक्मरान हैं। अगर नवाज इमरान खान ने ब्यूरोक्रेसी करप्ट को स्पेयर किया तो वो भी जिम्मेदार है, पीपल्स पार्टी भी जिम्मेदार है। लेकिन ज्यादा जो इक्तदार में रहा है, जवाब आपको देना है, आपने ठीक करना था। इनको प्लीज कहने से पहले अपने गिरेबान में तो झांके। आपके सियालकोट के डीपी ने रेहाना डार के घर में एक मां को उठाया। आपके वजीर आला आजम शहबाज शरीफ जब पुलिस अफसरों के इंटरव्यू करते थे तो कहते थे जाली मुकाबले करोगे। डीसीओ को कहते थे ये जगह इसको अलॉट कर दो, ये इसको कर दो। कब्जा ग्रुप की पुष्टपनाही कौन करता है? एक तहकीक तो कराए कि ज्यादातर इक़्तिदार में रहा और ब्यूरोक्रेसी किस दौर में ज्यादा करप्शन शुरू की। पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज्यादा करप्ट दौर आज है। आप कस्टम इंस्पेक्टर 85 में भर्ती कराए, तहसीलदार कराए, और कमाल तो कमाल है, डीपी और डीसीआई तैनात करते हैं। आपने कितने अफसरों को जब से आए हैं तैनात किया? आपने कहा ब्यूरो वो
عثمان بزدار واقعی ہی پیسے لے کے لگاتا تھا. آپ نے ایک افسر کے خلاف کاروائی کی. کرپٹ افسر تو آپ کو سوٹ کرتے ہیں. آپ جونیئر موسٹ افسر گریڈ 18 کے افسر کو گریڈ 21 کی 20 کی لگا دیتے ہیں کہ تاکہ آپ کی تابع داری کرے اور آپ کے کہنے پہ ہر نجائز کام کرے. اگر اس ملک میں سرکاری افسر ایماندار ہو جائیں تو کوئی پالیٹیشین کرپشن نہیں کر سکتا. لیکن یہ پالے حقوق کرپٹ بیوروکریٹوں کو قانون کی گرفت میں لانا حکمرانوں کا کام ہے. اور اقتدار کا جب بھی چارٹ دیکھا، ضیاء الحق رہا 2011 میں 11 سال رہا تو اس کے تو چیلے آپ لوگ تھے. اس نے مجلس شورا بنائی 1981 میں تو آپ تھے، وہ غیر منتخب تھے. اور اس کے بعد آپ کے والد صاحب تھے. اس کے بعد آپ کتنی دفعہ وزیر رہے؟ آپ نے اپنی وزارت میں کتنے لوگوں کے خلاف کاروائی کی؟ نواز شریف نے بتائیں کتنے لوگ کرپشن سے نکالے؟ 3 دفعہ وزیر اعظم وزیر اعلیٰ رہے، شہباز شریف نے رہے. آج کل کرپشن میں شناختی کارڈ بنانے کے پیسے، لائسنس بنانے کے پیسے، ڈومیسائل بنانے کے پیسے، میٹر لگوانے کے پیسے، میٹر اتروانے کے پیسے، ٹریفک میں پیسے. ٹریفک کانسٹیبل آپ لوگوں سے اچھے ہیں. یہ بیوروکریٹ جس کی 3 لاکھ تنخواہ ہے اس کا بچہ 10 لاکھ میں پڑھتا ہے، کبھی آپ نے پوچھا؟ کیونکہ یہ آپ کے لیے کام کرتے ہیں. پاکستان کی سب سے زیادہ ریونیو ڈپارٹمنٹ میں کرپشن ہوتی ہے. وہ ہمیشہ آپ چیئرمین بورڈ آپ لگاتے ہیں، این ڈی اے میں کرپشن ہوتی ہے، ہر ادارے میں کرپشن ہے. لیکن ان افسروں کو تعینات آپ کرتے ہیں، وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ، تو جواب بھی آپ کو دینا ہوگا. لہذا ضیاء الحق نے 5 جولائی کو لگایا. اس کے بعد اس کی زیادہ تر حکومت آپ کے پاس رہی، خصوصاً پنجاب کی. سپریم کورٹ پر حملے آپ نے کیے. 26ویں ترمیم میں آپ نے وہ جج لگا دیے کہ اللہ تعالیٰ کیا زمین کیا آسمان بھی کانپ رہا ہے جو انہوں نے فیصلے جھوٹے کیے. ججوں پر آپ نے حملے کیے. بیوروکریسی کو آپ نے اپنا غلام بنایا. جو افسر نجائز ایماندار ہے آپ اس کو تعینات ہی نہیں کرتے، کیونکہ وہ افسر کہتے ہیں یہ غلط کام کرواتے ہیں. اب آ جاتے ہیں پاکستان میں جو عمران خان نے کام کیا. 5 اگست کو الجزیرہ نے بھی کہہ دیا کہ گرفتاریوں کے باوجود 5 اگست کو بڑی تعداد میں عوام کا باہر نکلنا آج بھی بتا رہا ہے کہ عمران خان کی تحریک کامیاب ہو چکی ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ کے ہاتھ پاؤں پھول چکے ہیں. آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی کہ آپ نے الیکشن کرائے تو آپ کے اب لوگ کونسلر نہیں منتخب ہو سکتے. 17 سیٹوں والے اب 5 سیٹیں نہیں لے سکتے. اسی لیے ناظرین، عمران خان کو آپ کو نیشنل میڈیا پہ کوئی بیان آپ کو چلتا ہوا نظر نہیں آئے گا. تو میں عمران خان کا ایز اٹ بیان جو انہوں نے دیا تھا وہ آپ کے گوش گزار کرتا ہوں. آپ وہ بیان سن لیں عمران خان نے جو 5 اگست کی کامیابی کی کال پر کہا ہے. ناظرین، عوام نے خیر کر دی ہے. اتنی سختی، اتنے ظلم، اتنی زیادتیوں کے باوجود جتنے بھی لوگ نکلے انہوں نے آگ کا دریا عبور کیا. ہر جگہ پولیس ہی پولیس، چھاپے ہی چھاپے، گرفتاریاں بغیر وارنٹ، بغیر گرفتاری کے چھاپے. جبری گمشدگیاں آپ کے دور میں اضافہ ہوا. کرپشن آپ کے دور میں اضافہ ہوا. منی لانڈرنگ آپ کے دور میں اضافہ ہوا. پیپلز پارٹی کو آپ کرپٹ کہتے رہے، پیپلز پارٹی کا صدر آپ نے بنایا. پیپلز پارٹی کو آپ لوٹ مار کرتے رہے، اس نے آپ کو ناسور کیا، آپ نے اس کو بٹھایا. آپ کے کولو فیل میں تضاد ہے. ناظرین ایک یاد رکھ لیں، کوئی سرکاری افسر ہو، صحافی ہو، جس کے کولو فیل میں تضاد ہو وہ منافق ہوتا ہے. اور منافق کے بارے میں حدیث مبارکہ ہے، جب بولے گا جھوٹ بولے گا، وعدہ کرے گا، وعدہ خلافی کرے گا، امانت میں خیانت کرے گا. اگر صحافی حقائق چھان بین کر کاؤنٹر چیک کر کے سچ نہیں بولتا تو امانت میں خیانت کرتا ہے، منافق ہے. اگر حکمران جو امانت دیا انصاف نہیں کرتا، جج انصاف نہیں کرتا تو وہ منافق ہے. اگر بیوروکریٹ سیاستدان انصاف نہیں کرتا تو وہ منافق ہے. اگر جھوٹ بولتا ہے تو منافق ہے. یہ حدیث مبارکہ، یہ میں نہیں خدا نہ خواستہ الزام لگا رہا. اب آ جاتے ہیں عمران خان کے بیان کی طرف، کیونکہ ٹی وی پہ آپ کو یہ دیکھنا نہیں پڑتا. عمران خان نے کہا 5 اگست پر کامیاب احتجاج پر کہا ظلم جبر کی بدترین دور میں 5 اگست کی کال پر پاکستانی قوم کی بڑی تعداد میں نکل کر احتجاج ریکارڈ کرانا اور صرف قابل تعریف، نہ صرف قابل تعریف ہے بلکہ ملک پر چھائی ظلم کی اندھیری رات میں طلوع سحر کی نوید ہے. عوام نے جیسے تمام تر فسادیت کے باوجود کل سڑکوں پر نکل کر اپنے آئینی حقوق کے لیے احتجاج ریکارڈ کرایا، وہ قابل تحسین ہے.
میں بالخصوص پنجاب کی عوام کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ عمران خان کہتے ہیں جنہوں نے چھاپوں اور گرفتاریوں کے باوجود خوف کے سب بتوں کو توڑ دیا۔ سندھ، بلوچستان، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر میں 5 اگست کو ملک گیر احتجاج میں شامل ہوئے۔ وہ شاباش کے مشترکہ لیڈرشپ پریشر کے باوجود بھرپور ملک گیر احتجاج عوامی شعور بیداری کا شاندار مظہر ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں آج تک کسی ڈکٹیٹر کے مارشالہ دور میں اس قدر ظلم نہیں ہوا جتنا آج ہو رہا ہے۔ ناظرین، میں یقین سے کہتا ہوں ضیاء الحق کے دور میں ہم اس سے 1000 گنا زیادہ سچ بولتے تھے، نہ ہماری زندگیوں کو خطرہ ہوتا تھا، نہ ہماری نوکریوں کو خطرہ ہوتا تھا۔ مشرف کے دور میں، معافی چاہتا ہوں، مشرف کے دور میں اس سے 1000 گنا سچ بولتے تھے، نہ ہماری زندگیوں کو خطرہ ہوتا تھا، نہ ہماری فیملیوں کو ہراساں کیا جاتا تھا۔ آج کل تو سچ بولنا جرم ہے۔ سچ بولنے کی پاداش میں 40 سے زیادہ درجنوں صحافیوں کو نوکری سے نکالا چاہیے، ان کی زندگیوں کو خطرہ ہے۔ میں یہ حلفاً بینگ مسلمان کہہ رہا ہوں۔ خیر، عمران خان انہوں نے کہا موجودہ دور کا موازنہ صرف یحییٰ خان کے دور سے کیا جا سکتا ہے جب عوام کی رائے کو روندنے کی غرض سے مجیب الرحمان کو پارٹی عوام پر فسادیت کے پہاڑ توڑے گئے اور محض اپنے اقتدار کے لیے ملک کو دولخت کر دیا تھا۔ آج ملک میں جو ہو رہا ہے وہ سقوط ڈھاکہ کے دور کی یاد تازہ کر رہا ہے۔ عمران خان تب بھی جمہوریت کا گلا گھونٹا کر قانون کی بالادستی کا مکمل خاتمہ کر دیا گیا تھا۔ میڈیا کی آزادی اور احتجاج کا حق چھین لیا گیا تھا، چھین لیا گیا ہے، نوچ لیا گیا ہے ہم سے سچ بولنے کا حق، اور ملک میں صرف جنگل کا قانون نافذ تھا۔ اس جبر کے نظام سے نجات صرف تب ممکن ہے جب قوم یکجا ہو کر کھڑی ہوگی۔ ہماری تحریک کا اگلا اہم دن 14 اگست ہے۔ یہ وہ دن ہے جب ہمارے آباء و اجداد نے قربانیاں دے کر انگریزوں سے تو آزادی حاصل کر لی تھی، لیکن قوم آج تک حقیقی آزادی سے محروم ہے۔ 2 خاندان رہے، یا ڈکٹیٹر ضیاء الحق رہے اور ایوب خان رہے، یا مشرف مسلط رہے، یا 2 خاندان رہے۔ اس ملک میں جب تک آئین اور قانون کی بحالی نہیں ہوگی، آزادی نہیں ملے گی۔ 14 اگست کو وطن عزیز میں جاری فسادیت کے خلاف پوری قوم ایک مرتبہ پھر بھرپور انداز میں نکلے اور پرامن احتجاج کرے۔ ہمیں اس مافیا سے آزادی لینا ہوگی۔ اس آزادی لینا تب ہی ممکن ہوگا جب کوئی قوم قربانی دینے کو تیار ہوتی ہے۔ میں خود اپنی قوم کی خاطر جیل میں بدترین حالات کاٹ رہا ہوں۔ یہاں موجود قیدی بھی اعتراف کرتے ہیں کہ ایسا سلوک تو کسی عام قیدی کے ساتھ بھی نہیں ہوتا جیسا کہ عمران خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ مجھے توڑنے کی ناکام کوشش میں میری اہلیہ بشرا بی بی کو بھی بدترین حالات میں رکھا جا رہا ہے، مگر میں پھر بھی آئین قانون کی بالادستی اور جمہوریت کی بحالی کے لیے قربانیاں دے رہا ہوں، اور حقیقی آزادی حاصل کرنے کے لیے سب کو ملک کو قربان کرنا ہوگا۔ اور میں اس ڈاکو ڈفر الائنس کے آگے، یعنی کہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور ان کے دیگر ساتھیوں کے آگے مولانا کبھی نہیں جھکوں گا۔ مجھے ساری زندگی بھی جیل میں رہنا پڑے اس کے لیے تیار ہوں۔ یاد رکھیں، بہادر قوموں کو دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔ تمام پاکستانی جیل جانے کے خوف اپنے دل سے نکال دیں۔ میرا تحریک انصاف کے ذمہ داروں کو بھی خصوصی پیغام ہے کہ وہ اپنے دلوں سے جیل کا ڈر نکال کر لوگوں کی قیادت کرے اور جمہور کی آواز پر لبیک کرے۔ خیبر پختونخوا میں آپریشن صرف اور صرف تحریک انصاف کو کمزور کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ ایسا آپریشن ANP کے دور میں بھی کیا گیا تھا اور مشرف دور کی ناکامی پالیسیوں کو اپنا کر ANP خیبر پختونخوا میں ختم ہو کر رہ گئی ہے۔ میرا ہمیشہ یہ موقف رہا ہے کہ فوجی آپریشن کسی مسئلے کا حل نہیں، بلکہ اسی لیے میں نے خرم علی نواز گنڈا پور کو آپریشن روکنے کا کہا ہے، اور عمران خان کا یہ بیان حقیقت بہت قریب ہے۔ ناظرین، اب آ جاتے ہیں کہ دوسری طرف امریکہ نے تو بھارت کی چیخیں نکال دی۔ ایک پاکستان کی فضائیہ اور پاکستان کی فوج نے 10 مئی کو بھارت کے رافیل طیارے 7 گرا کر انہیں شکست فاس دی، ان کا ریڈار سسٹم ناکام کیا۔ اب امریکہ بھی بھارت کو لتے لے رہا ہے۔ اس نے 25% کی بجائے امریکہ کا ٹیرف 50% کر دیا، لیکن پاکستان پر مہربان کیوں ہے، اس کی اصل تفصیلات آئیں گی۔ لیکن بہرحال پاکستان کی فوج نے 10 مئی کو بھارت کو جو گجرات کا قصائی نریندر مودی کو جو شکست دی،
اس پر ہمارے ادارے سلام کے مستحق ہے، اور حکمرانوں کو بھی ہم سلام کرتے ہیں، کیونکہ یاد رکھیں جب بھارت کے ساتھ جنگ ہوگی تو ہم پاکستانی ایک ہوں گے۔ ناظرین، دوسری طرف جوید ہاشمی جو مسلم لیگ نون کے سابق صدر ہیں، نواز شریف کے قریب رہے، عمران خان کے، انہوں نے کہا 5 اگست کے احتجاج نے تحریک انصاف کو ایک نیا جنم دیا ہے، عوام نے خوف کی زنجیریں توڑ دی ہیں اور ہر شہر، قصبے اور گلی سے لوگ عمران خان کی حمایت میں نکل آئے ہیں۔ ایسا منظر پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا۔ اب اسٹیبلشمنٹ اسے نئی تحریک انصاف کا مقابلہ نہیں کر سکتی، وقت آ گیا ہے کہ وہ بیرکوں میں واپس چلے جائیں۔ علیمہ خان، عمران خان کی بہن نے کا کہنا ہے کہ ہم نے پہلے کبھی جیل کا سوچا بھی نہیں تھا، اب وہ کہتے ہیں کہ جیل جانا ہے، ہم کہتے ہیں کہ لے جائے۔ جو کچھ باہر ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، اندر جا کر ساری ٹینشن ہی ختم ہو جاتی ہے۔ انہوں نے کہا میرے بھائی عمران خان جو سابق وزیر اعظم جس نے 3 کینسر ہسپتال بنائے، ورلڈ کپ جیتا، 70 سال کی عمر میں ایک مقدمہ بھی نہیں، اور اس حکومت نے 3 سینچریاں مکمل کر لی، 200 سے زیادہ کر لیے، اس سے بڑا ظلم یہ کیا کریں گے؟ دوسری طرف ناظرین، وزیر اعلیٰ پنجاب فرماتی ہیں لوگ احتجاج کے لیے کیوں نہیں آئے، لگتا ہے کہ انہیں عقل آ گئی ہے۔ محترمہ، ایک ادب احترام سے آپ میرے لیے قابل احترام ہیں۔ آپ کی والدہ کلثوم نواز جب احتجاج کرتی تھی، مرحوم اللہ ان کے درجات، میں انہیں کور کرتا تھا۔ ایک دفعہ ریٹ ہونے لگا تو وہ میرے ساتھ گاڑی میں گئی، ایک دفعہ پھر اگر پی ٹی آئی نہیں ہے تو انہیں 10 دفعہ انہوں نے مینار پاکستان، لیاقت باغ جلسے کی اجازت دی ہے، پکڑ دکڑ چھوڑے۔ پولیس کو کہے کہ گرفتاریاں نہ کرے، صرف 48 گھنٹے کا ٹائم دیں، اے کوڑا تے کوڑے دا میدان، پھر پتہ چل جاتا ہے کون عوام سے محروم ہے۔ نون لیگ تو اب ایک سیٹ نہیں جیت سکتی، ورنہ یاسمین راشد کے فارم 44 اور نواز شریف کے نکال لیں۔ خیر، آپ کا حق ہے جو آپ نے کہا، لیکن محترمہ خدا کے لیے کرپشن کو روکیں، کرپشن بہت بڑھ گئی ہے۔ محمد مالک نے ایک بہت بڑی اہم خبر دی ہے، لیکن مجھ سے زیادہ خبر مجھے پتا ہے کس شخص نے اربوں روپے بیرون ملک بھجوائے منی لانڈرنگ سے، کس شخص نے حرام کے پیسے بنائے، ہاؤسنگ سوسائٹیوں پر اربوں روپے کون کماتا ہے، ایل ڈی اے میں کون پیسہ لیتا ہے، بورڈ آف ریونیو میں ایک افسر کس قدر کس کو نواز رہا ہے۔ ہر جگہ کرپشن کی زبان زد عام ہے، لیکن کرپٹ مافیا قانون سے زیادہ طاقتور ہے۔ محمد مالک جو ایئر وائی پہ پروگرام کرتے ہیں، ویل انفارم ہے، انہوں نے خبر دی ہے کہ پچھلے 2-3 سال میں، یعنی کہ اسی حکومت میں، یعنی کہ جب پی ڈی ایم 1 تھی نگران یا موجودہ، پچھلے 2-3 سال میں 2000 ارب سے زیادہ کی کرپشن کا انکشاف۔ جون اور جولائی میں ایک اہم شخصیت نے اہم میٹنگز کی جس میں بتایا گیا کہ گزشتہ کچھ سالوں میں 2000 ارب کی کرپشن ہوئی ہے۔ سیاست دانوں اور بیوروکریٹ ٹھیکیداروں کی فہرستیں بن رہی ہیں، پہلے 500 کیسز کی شناخت کی جا رہی ہے تاکہ 500 ارب کی ریکوری کی جا سکے۔ محمد مالک، میں کہتا ہوں اس سے 100 گنا زیادہ کرپشن ہوئی ہے۔ محمد مالک صاحب، آپ مجھ سے زیادہ ویل انفارمڈ ہیں، سینئر ہے، بڑے بھائی ہیں، اس سے زیادہ کرپشن ہوئی ہے۔ ڈیولپمنٹ فارم میں 40% تک تو کمیشن کھائی جاتی ہے، 20% لیتے ہیں، باقی ٹھیکیدار کرتے ہیں۔ پی ڈبلیو ڈی، ہائی وے، اریگیشن میں اربوں روپے جا رہے ہیں، اور کون کتنے پیسے دے کے لگا ہے، یہ اس پر کوئی ایماندار افسر، خالق دادلک جیسا سابق افسر ایماندار، جوید اقبال جو پنجاب میں آئی جی رہے، موجودہ آئی جی کی خدا نہ خواستہ ان سے نہ کوئی انکوائری کرائیے گا، میں تو ان کو پرانا جانتا ہوں، اچھے آدمی ہیں، کسی ایماندار افسر سے کرائیں، اس سے 1000 گنا کرپشن نکلے گی۔ روزانہ اربوں روپے کرپشن میں کھائے جاتے ہیں۔ اگر کوئی ٹیکس، انکم ٹیکس والا انکم ٹیکس بچانے کے لیے یا ایف بی آر کو 1 کروڑ رشوت دیتا ہے تو 50 کروڑ کا ٹیکس چوری کرتا ہے۔ اگر مال امپورٹ ایکسپورٹ میں کسٹم والے 10 لاکھ روپے رشوت لیتے ہیں تو 10 کروڑ کی نقصان کرتے ہیں ڈیوٹی پہ، کنٹینروں پہ مال کچھ ہوتا ہے، نکالتے کچھ ہیں۔ لہذا ایک دفعہ انکوائری ہو گئی مافیا کے خلاف تو پھر کئی تخت اچھالے جائیں گے، پھر کئی تاج گرائے جائیں گے، لیکن انکوائری وہ کرے جو خود رزق حلال کھاتا ہو، ایماندار ہو، قابل ہو، کمپیٹنٹ ہو، صرف حکمرانوں کا غلام نہ ہو، کرپشن کو ماں بہن کی گالی سمجھے، اس سے انکوائری کرائیں۔ کرپشن اس سے بہت زیادہ ہے۔ اگر کرپشن آپ ختم کر دیں 3 سال میں IMF سے قرض لینے کی ضرورت نہیں رہے گی۔
₹20 का बजट बिजली का यूनिट हो जाएगा। लेकिन करप्शन की वजह मौजूदा हुक्मरान ज्यादा हैं, बाकी भी हैं, मैं किसी को बरी जिम्मा नहीं कर रहा। आखिर में नाजरीन बहुत सारी खबरें हैं, क्योंकि इस मुल्क में सच बोलना मना है। मीडिया पर जो आज जुल्म है कभी नहीं था। महमूद खां अचकदी, जिन्होंने बहादुरी की भी मिसाल कायम की, वो कहते हैं अगर आज इमरान खां ये कह दें कि जो ड्यूटी शहबाज शरीफ कर रहा है और वो मैं करने के लिए तैयार हूं, तो वो आधे घंटे में बाहर होगा, जैसे बाहर होगा और प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा। लेकिन ऐसी प्राइम मिनिस्टरशिप का क्या करना, क्वेश्चन मार्क। हाँ, ये नवाज शरीफ होता तो ये बात मान लेता। गिरफ्तारी से एक दिन पहले इमरान खान को कहा गया था कि अगर आप पाकिस्तान से बाहर जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, अगर मुल्क से नहीं निकलते तो हम आपको गिरफ्तार करेंगे। इमरान खान ने कहा मैं अपना मुल्क नहीं छोड़ूंगा। इम्तिहान में इमरान खान का नहीं बल्कि इम्तिहान हम सब लोगों का है जो बाहर बैठे हैं। नादरीन, खुद ख्वाजा आसफ ने कहा था कि नवाज शरीफ को लंदन ना इमरान खान हुकूमत ने भेजा, ना अदलिया ने, कमर जवेद बाजवा साबिक आर्मी चीफ ने भेजा। जब नवाज शरीफ जद्दा गए तो उन्होंने सऊदी अरब के सफीर ने आकर दिखाया, 10 साल का एग्रीमेंट करके रिटर्न गए। तो इस मुल्क में आपने मुल्क को तरक्की करानी, आइन और कानून की हुक्मरानी लाए। सहाफियों को जजों से ज्यादा गैर जानिबदार होना चाहिए। करप्शन और झूठ का खात्मा करे, मुल्क तरक्की की तरफ जाएगा। इमरान खान की इब्तिदा 14 अगस्त को क्या रंग दिखाती है? हुकूमत की कामती टांगे बता रही हैं कि ये हवास खो बैठे हैं, और इनको लाने वाले ये बातें भी हो रही हैं कि बाद अहम उहदों को तब्दील किया जा सकता है। नहीं, कुएं में से पानी का टप निकालने की बजाय कुएं में से कुत्ते को निकाल के बाहर फेंकना होगा। अगर दूध के एक पाक गिलास में गंदगी का एक छींट गिर जाए, वो नहीं पी जा सकती, तो चोरी के मैंडेट वाली हुकूमत किसी की भी हो, वो नहीं चलनी चाहिए। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।